नहमदहू व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिन नबीयिल करीम रऊफ रहीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, ख़वातीन व हज़रात, अज़ीज़ तुलबा व तलबात, अल्लाह ताला का बेहद फजल व एहसान कि आज हम इस्लामिक लर्निंग कोर्स के हिस्सा हदीस में शामिल हैं। हिस्सा हदीस में लेक्चर नंबर 1 के तहत हम आज जो बात करेंगे वो हुज्जियत हदीस है। अजीज़ तुलबा व तलबात, कुरान करीम की तरह हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शरीयत मुतारा का बुनियादी मसदर मुआखज़ है और ये बात बड़ी वाज़े और अयां है। जिस तरह कुरान हकीम से अहकाम व मसाइल का इस्तिंबात होता है, इस तरह हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी इस्तिंबात होता है। हुज्जियत के एतबार से कुरान पाक और हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराबर है, लेकिन दर्जा में कुरान हकीम हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफज़ा व आला है। जिस तरह कुरान हकीम की कबूलियत व तालीम लाजम है, बायने ही हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबूलियत व तामील भी लाजम है। कुरान हकीम की ताबीर व तशरीह के लिए ना सिर्फ हदीस पाक लाजुम मलजूम है, बल्कि ये कहना बेजा ना होगा कि हदीस पाक के बगैर कुरान हकीम के किसी भी हुक्म पर भी अमल करना मुमकिन ही नहीं। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असूल दीन में ऐसे आम तरीन असूल है और कुरान के बाद दीन की इमारत का सबसे ज्यादा मजबूत व मुस्तहकम सतून है। लिहाजा हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी वाजिब और उसकी खिलाफ वर्जी हराम है। हुज्जियत हदीस के ज़िम्न में इस कदर नसूस व आयात वारद हुई हैं कि इस अमर में कोई शक व शुबा की गुंजाइश ही बाकी नहीं रहती कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम फरमाना भी वही अलई है, अरशाद रबानी है, वमा यंतकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयी यूहा, सूरत नज्म आयत नंबर 3 और 4, कि वो अपनी ख्वाहिश से कलाम करते ही नहीं, उनका इरशाद सरासर वही होता है जो इन्हें की जाती है। फिर सूरत अन-निसा की आयत नंबर 59 में फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, ए ईमान वालो अल्लाह की इताअत करो, उसकी रसूल की इताअत करो। यहाँ पर एक नुक्ता मैं वाज़ह करना चाहता हूँ कि अज़ीज़ तुलबा व तलबात, पूरे कुरान पाक की आप तलावत कर लें, हर जगह पे बहुत ही मुकामात पे ये आया है कि अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, कि अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो। जहाँ पे अल्लाह की इताअत का हुक्म आया, साथ रसूल की इताअत का भी हुक्म आया। और एक जगह फरमाया मैं युती रसूल फ़क़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की यकीनन उसने अल्लाह की इताअत की। ये रसूल की इताअत ही अल्लाह की इताअत को करार दिया। लेकिन अजीज तुलबा व तालिबात, पूरे कुरान पाक में किसी एक मकाम पर भी ये नहीं आया कि मैं युती अल्लाह व युती रसूल, कि अल्लाह की इताअत ही जो है वो रसूल की इताअत है। अगर एक मकाम पर यह आ जाता तो बहुत से लोग ये कहते कि अल्लाह की इताअत का हुक्म हमने बजा ला, लिहाजा अब अल्लाह की इताअत हमने निकाली, यही रसूल की इताअत है। ये तो अल्लाह ताला ने कहा ही नहीं। अल्लाह ताला ने तो फरमाया कि मैं युती रसूल फ़क़द अता अल्लाह, कि रसूल की इताअत ही अल्लाह की इताअत है। इसलिए अगर ज्यादा कहा तो अतीउल्लाह व अतीउर रसूल क्या कहा, रसूल की इताअत करो और साथ अल्लाह की इताअत का हुक्म दे दिया। तो लिहाजा जो अल्लाह की इताअत करे और रसूल की इताअत ना करे, उसका ईमान कामिल नहीं है। लेकिन जो सिर्फ रसूल की इताअत करे, वो इंशाअल्लाह अल्लाह की इताअत ही कहलाएगी और वो अल्लाह ताला को मानने वाला भी हो जाएगा, उसका ईमान कामिल होगा। क्यों कि अल्लाह ताला ने कह दिया कि मैं ये तो ये रसूल फ़क़द अता अल्लाह, कि रसूल की इताअत ही जो अल्लाह की इताअत है। और फिर सूरत हशर में फरमाया कि वमा अताकुम रसूल फ़ख़ुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू, और जो कोई रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें अता कर दे, तुम्हें अता फरमाए, सो उसे ले लिया करो, और जिससे तुम्हें मना फरमा दे उससे रुक जाया करो। तो इन आयात बैयनात की रोशनी में हुज्जियत रसूल जो है वो साबित होती है। तो अल्लाह ताला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला हमें आका अलैहिस्सलाम का मुकाम समझने की तौफीक अता फरमाए। अब थोड़ी सी बात हम ये तदवीन हदीस के बारे में करेंगे।
قرآن حکیم کی طرح حدیث رسول بھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی وحی خدا پر مبنی ہے، جیسے کہ پہلے ہم نے حجیت رسول میں بیان کیا۔ اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کی حفاظت کی ذمہ داری خود لی ہے اور فرمایا نحن نزلنا الذکر وإنا لہ لحافظون، اور اسی طرح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی حفاظت کا اہتمام بھی فرمایا، اور اللہ رب العزت نے مسلمانوں کی ایک جماعت کو توفیق عطا فرمائی کہ جو ہر دور میں تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی حفاظت کے لیے سرگرم میں عمل رہتی تھی۔ اولین دور میں یہ فریضہ غلامان مصطفیٰ یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے سر انجام دیا، اور پھر تابعین و تبع تابعین کے دور میں یہ سلسلہ ایک مکمل فن کی صورت اختیار کر گیا جسے اسماء الرجال کہتے ہیں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث بفحاظت و کمال امت تک پہنچی۔ یہ کہنا قطعاً غلط اور جہالت پر مبنی ہے کہ حدیث جمع کرنے کا کام 200 سال بعد شروع ہوا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متعدد بار اپنی احادیث یاد کرنے اور آگے بیان کرنے کا حکم دیا اور مختلف مقام پر خود احادیث لکھوائیں۔ صحابہ کرام نہ صرف آپ کی حیات اقدس میں احادیث جمع کرتے تھے بلکہ ان کو اپنے کردار میں ڈھالتے بھی تھے اور اس کے اوپر عمل بجا لاتے تھے، کیونکہ احادیث نبی کے اوپر عمل کرنا قرآن کے اوپر عمل کرنا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کا عملی نمونہ تھے۔ صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات میں بھی عمل کرتے تھے اور اس کے بعد اس کے احکامات بھی جاری کرتے۔ آقا علیہ السلام کے حیات ظاہری میں اور اس کے بعد محدثین صحابہ نے سینکڑوں صحابہ تابعین کی حدیث یاد کروائی، اور ایک اندازے کے مطابق امام بخاری کی صحیح میں پہلے حدیث مبارکہ کے 100 سے زیادہ مسودات تیار کیے گئے۔ ان پاک باز نفوس قدسیہ نے علم و حکمت اور ہدایت کے بے شمار خزانوں کو محفوظ کرنے کے لیے اپنی زندگیاں وقف کر دی۔ عہد رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حفظ اور تحریر دونوں طرح سے احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو محفوظ کرنے کا کام شروع ہو چکا تھا۔ ہم مختصر سا جائزہ پیش کرتے ہیں کہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں حضرت ابو ہریرہ، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت عائشہ صدیقہ، حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت جابر بن عبداللہ، حضرت انس بن مالک، حضرت ابو سعید خدری، وہ برگزیدہ ہستیاں ہیں رضوان اللہ اجمعین جن کی روایات کی مجموعی تعداد 1,05,809 کی تک جا پہنچتی ہے۔ ان کے علاوہ حضرت علی المرتضیٰ، حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے شمار ان صحابہ میں ہوتا ہے جن کی روایات کی تعداد 500 اور 1000 کے درمیان ہے۔ جس طرح حفظ کی صورت میں حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا اہتمام کیا جاتا تھا، اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات اقدس میں ہی تحریری صورت میں بھی حدیث کو محفوظ کر لیا گیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کا مرتب کردہ صحیفہ صادقہ، اس میں تقریباً 1000 حدیث جمع تھی۔ یہ صحیفہ مسند احمد بن حنبل میں آج بھی موجود ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے مشہور شاگرد حضرت حمام بن منبع کے صحیفہ صحیحہ کے کلمی نسخے کے آج بھی اردن اور دمشق کے کتب خانوں میں موجود ہے۔ امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی مشہور مسند میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زیر عنوان اس صحیفے کو بھی شامل کر دیا۔ مسند ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے نسخے عہد صحابہ میں ہی لکھے گئے تھے۔ اس کی نقل حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ جن کو عمر ثانی بھی کہا جاتا ہے کہ والد عبدالعزیز بن مروان کے گورنر مصر کے پاس بھی تھی۔ اس کا ایک نسخہ امام تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا ہوا جرمی کے کتب خانوں میں آج بھی موجود۔ صحیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے جو کہ زکوٰۃ حرمت مدینہ، خطبہ حجت الوداع اور اسلامی دستور کے نکات پر مشتمل تھا، یہ بھی کافی ضخیم صحیفہ تھا۔ اس کے علاوہ صحیفہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ جو کہ ان کے شاگرد وہب بن منبع اور سلمان بن قیس نے مرتب کیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے شاگرد بشیر بن نہیک کا مجموعہ روایات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جو کہ حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے قلم بند کیے یہ حدیث ابن عباس رضی اللہ عنہ جنہیں مشہور تابعی حضرت سعید بن جبیر نے تحریر کیا۔ اس طرح حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے صحیفے
رسالہ سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ، صحیفہ سعد بن عبادہ، مکتوبات حضرت نافع رضی اللہ عنہ، تحریری خطبات وہ شواہد ہیں جن سے یہ بات کاملاً پایا ثبوت پر پہنچتی ہے کہ عہد رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حفظ اور تحریر دونوں شکلوں میں حفاظت و حدیث کا کام شروع ہو چکا ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، یہ مختصر سے بحث ہم نے حجویت حدیث اور تدوین حدیث کے ضمن میں کی۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آقا علیہ السلام کی سیرت پاک اور احادیث کو جو ہے اس کو پڑھنے اور اس کو سمجھنے اور پھر اس کے اوپر عمل کرنے توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔